अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ट्रैकर ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं फैसल फयाज। अभी हमने एक सिलसिला शुरू किया है। हम 3 मरला, 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला और एक कनाल की कंस्ट्रक्शन के ऊपर जो दिसंबर 2022 में जो कास्ट आती है उसके ऊपर वीडियो का सिलसिला शुरू किया हुआ है। अगर जिस साइज़ की हम वीडियो बनाएंगे इसके अलावा कोई आपका साइज़ हो तो आप हमें कमेंट मैसेज कर सकते हैं। हम उस साइज़ की वीडियो बना के तो आप लोगों की खिदमत में पेश करेंगे इंशाल्लाह। इस बढ़ती हुई महंगाई में 5 मरला घर भी लोग अफोर्ड नहीं कर रहे, तो अभी लोगों का 3 मरला घर के ऊपर भी इंटरेस्टिंग होते हैं। और सोसाइटी में तकरीबन हर सोसाइटी में 3 मरला प्लाट का भी साइज़ होता है। तो आज 3 मरला के ऊपर वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह। अभी मैं आपको 3 मरला सिंगल स्टोरी डबल स्टोरी घर का खर्चा बताऊंगा। तकरीबन पिंडी इस्लामाबाद में तकरीबन हर सोसाइटी में 3 मरला साइज़ आपको मिल जाता है। और जो लोकल सोसाइटी होती हैं उनमें जो 3 मरला का साइज़ होता है वो 20 बाई 37.5 या 22 बाई 34 होता है। इसके जो स्क्वायर फीट होते हैं 750 स्क्वायर फीट होते हैं। लोकल सोसाइटी में टोटल स्क्वायर फीट ही काउंट करके लोग टोटल स्क्वायर फीट के ऊपर ही घर बनाते हैं। जैसे ग्राउंड फ्लोर के 750 स्क्वायर फीट हो गए। स्ट्रक्चर के ऊपर 13 लाख रुपये खर्चा आता है 3 मरले सिंगल स्टोरी स्ट्रक्चर के ऊपर। ये जो मैं रेट आपको बता रहा हूँ ये 2.5 फुट की फाउंडेशन के हिसाब से ये रेट बता रहा हूँ। अब स्ट्रक्चर की डेफिनेशन क्या है? स्ट्रक्चर उसे कहते हैं एग्जाम्पल 2.5 फुट की फाउंडेशन, चुनाइयाँ और अंदर दरवाज़ों की चुगाड़ और छत। सिंपल जो घर आपको बाहर से ईंटों का बना हुआ ढांचा नजर आता है उसे हम स्ट्रक्चर कहते हैं। 3 मरला सिंगल स्टोरी ढांचे के ऊपर 13 लाख रुपए आपका खर्चा आएगा। 3 मरला सिंगल स्टोरी ग्रे स्ट्रक्चर के ऊपर आपका 19 लाख खर्चा आएगा। ग्रे स्ट्रक्चर से ये मुराद है फाउंडेशन, चुनाई, चुगाठे, नीचे कच्चा, उसके बाद प्लस्तर, छत और सेंट्री और इलेक्ट्रिकल की वायरिंग। सिंपल सादे लफ्ज़ों में जो घर आपको बाहर से प्लस्तर हुआ नज़र आता है उसे हम ग्रे स्ट्रक्चर कहते हैं। उसके बाद आता है फिनिशिंग। 3 मरला सिंगल स्टोरी घर आपको 27 लाख रुपए में तैयार होगा। फिनिशिंग से मुराद ये है कि एक क्लास की फिनिशिंग। सादे लफ्ज़ों में जिस घर में सिर्फ आपने फर्नीचर रखना होता है, फर्नीचर के अलावा जो मुकम्मल घर रेडी होता है जिसमें चुगाठें, दरवाजे, टाइल, मार्बल, सेंट्री, फिटिंग का सारा सामान, सीलिंग, पंखे, लाइटें, ईच एंड एवरीथिंग जिसमें कंप्लीट होती है, सिर्फ आपने फर्नीचर रखना होता है। 3 मरला सिंगल स्टोरी घर आपको 27 लाख रुपए में बनेगा आपका। अभी डबल स्टोरी घर की बात करते हैं। 3 मरला डबल स्टोरी घर के जो स्क्वायर फीट होंगे 750 ग्राउंड फ्लोर के, 750 फर्स्ट फ्लोर को, 180 स्क्वायर फीट मम्टी के होते हैं। ये टोटल 1680 स्क्वायर फीट बनते हैं। 3 मरला डबल स्टोरी जो स्ट्रक्चर तैयार होता है वो 25 लाख रुपए में तैयार होता है। स्ट्रक्चर 3 मरला डबल स्टोरी। 3 मरला डबल स्टोरी जो ग्रे स्ट्रक्चर तैयार होता है वो 32 लाख रुपए में तैयार होता है। 50 लाख रुपए में 3 मरला डबल स्टोरी अच्छा घर एक क्लास फिनिशिंग में आपका रेडी हो जाता है। अब मैं आपको सिंपल फार्मूला बताता हूं कि जो आप घर बैठ के आसानी के साथ अपने घर के स्क्वायर फीट से अपना रेट निकाल सकते हैं। जैसे 3 मरला सिंगल स्टोरी के 750 स्क्वायर फीट, डबल स्टोरी के 750 और मम्टी के 180, ये तीनों फ्लोर के 1680 स्क्वायर फीट बनते हैं। अगर आपने ढांचा बनाना है तो दिसंबर 2022 में अभी तक 1300 रुपया पर स्क्वायर फीट से लेके 1500 रुपया पर स्क्वायर फीट तक ढांचा रेडी होता है। ये इस स्क्वायर फीट को 1680 स्क्वायर फीट को आप 1300 से लेके 1500 तक ये वेरिएशन इसलिए रखी है ताकि आप मटेरियल कौन सा यूज़ करते हैं, आप ईंट कौन सी यूज़ करते हैं, आप सीमेंट कौन सा यूज़ करते हैं, आप किस क्वालिटी का काम करवाते हैं। 1680 को आप 1300 से लेके 1500 तक मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास स्ट्रक्चर का रेट निकल आएगा। इसी तरह अगर आप ग्रे स्ट्रक्चर का रेट निकालना चाहते हैं तो इन स्क्वायर फीट को आप 1800 से लेके 1900 रुपया तक मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये कास्ट आ जाएगी ग्रे स्ट्रक्चर की। अब आते हैं फिनिशिंग के ऊपर। 3 मरला डबल स्टोरी घर अगर आप रेट निकालना चाहते हैं तो ये टोटल स्क्वायर फीट है, इसको आप 3000 से ज़रब दें तो आपके पास 3 मरला डबल स्टोरी घर की कास्ट आ जाती है। ये है आसान फार्मूला जो आप इजीली खुद भी कैलकुलेट करके तो आप काम कर सकते हैं। इस रेट में जो 50 लाख के डबल स्टोरी घर का रेट बताया है इसमें ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। अब डिपेंड करता है कि आप दरवाजे कौन से लगाते हैं, आप टाइल मार्बल कौन सा लगाते हैं, आप फिनिशिंग किस लेवल की करते हैं। अगर तो आप हाई लेवल की फिनिशिंग करेंगे तो ये 50 लाख 60 लाख तक भी जा सकता है। अगर आप थोड़ा नॉर्मल मटेरियल यूज करेंगे तो ये 50 लाख 40 लाख तक भी आ सकता है। इसलिए डिपेंड करता है आप कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करते हैं।
ابھی میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اس ریٹ میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں اور کیا کیا چیزیں نہیں شامل. یہ جو 50 لاکھ روپے میں نے آپ کو ریٹ بتایا ہے، اس ریٹ میں پائلنگ یا رافٹ نہیں شامل. پائلنگ یا رافٹ سے مراد یہ ہے اگر آپ کوئی سوائل ٹیسٹ کرواتے ہیں تو آپ کے سوائل ٹیسٹ میں زمین سوائل جو ہے وہ لوز ہوتی ہے، تو آپ کو نیچے بیڈ یا پائلنگ کروانی پڑتی ہے، تو اس ریٹ میں وہ چیزیں نہیں شامل. اس ریٹ میں اگر آپ کا پلاٹ کے پیچھے نال ہے تو آپ نے کوئی ریٹیننگ وال بنانی ہے تو اس ریٹ میں ریٹیننگ وال نہیں شامل. اس ریٹ میں سوسائٹی کی میپ اپروول فیس نہیں شامل. اس ریٹ میں آپ کی ڈرائنگوں کا خرچہ نہیں شامل. اس ریٹ میں کوئی ایکسٹرا فنشنگ نہیں شامل. اگر آپ کہتے ہیں جی ہم نے گھر میں وال پیپر لگوانے ہیں یا کوئی ایکسٹرا انٹیریئر کا کام کرنا ہے تو وہ اس ریٹ میں نہیں شامل. اس ریٹ میں جسٹ ایک گلاس گھر تیار ہوتا ہے. ابھی سب سے اہم جو باتیں ہیں کہ کوئی بھی کام کرنا ہو تو سب سے پہلے یہ اسٹڈی کرتے ہیں کہ کون کون سی غلطیاں جو لوگ کرتے ہیں اور ہم ان سے بچ جائیں. جو میں نے آبزرو کیا ہے، جو میں نے روزمرہ کا ہمارا کام ہے، لوگ ہمارے پاس آتے ہیں. اب ان غلطیوں کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو 90% لوگ جو مسٹیک کرتے ہیں، سب سے جو اہم غلطی ہم لوگ گھر بناتے ہوئے کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم سوائل ٹیسٹ نہیں کرواتے. اب سوائل ٹیسٹ کا جو خرچہ ہے وہ ٹوٹل 10 سے 15 ہزار روپے 5 مرلے سوائل ٹیسٹ کا خرچہ ہے. اب سوائل ٹیسٹ سے فائدہ کیا ہوگا آپ کو؟ آپ نے سوائل ٹیسٹ کروایا ہے، آپ کو دیکھیں پنڈی اسلام آباد کی جو زمین ہے یہ زیادہ تر فلنگ ایریا ہے، تو اگر سوسائٹی بن جاتی ہے، روڈ گلیاں بن جاتی ہیں، تو ہم یہاں آپ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ اس میں 20-20 فٹ فلنگ ہے یا 10-10 فٹ فلنگ ہے یا یہ زمین بالکل صحیح ہے. اب ایک جگہ 20 فٹ کی فلنگ ہے، وہاں آپ 2.5 فٹ کی فاؤنڈیشن بنا کے آپ گھر بنا دیتے ہیں، کل کو آپ کی دیواروں میں کریک آنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کی فاؤنڈیشن خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو سوائل ٹیسٹ لازمی کروایا کریں تاکہ آپ لوگوں کو اندازہ ہو سکے کہ ہم نے فاؤنڈیشن کیسی رکھنی ہے. دوسری جو سب سے اہم غلطی ہم کرتے ہیں، ہم ڈرائنگ نہیں بنواتے. یہ سب سے میجر غلطی ہے جو ہم سب سے، انٹرنیٹ کا دور ہے، کسی نے 5 مرلے کا گھر بنانا اور لوگ کیا کرتے ہیں نیٹ سے نقشہ ڈاؤن لوڈ کر کے وہی ٹھیکیدار کو دیتے ہیں، ٹھیکیدار گھر بنانا شروع کر دیتا ہے. ہوتا تو ایسے ہے کہ ڈرائنگوں میں پلمبنگ کی ڈرائنگ ہوتی ہے، الیکٹریکل کی ڈرائنگ ہوتی ہے، فرنٹ ایلیویشن ہوتا ہے، اور یہ ٹوٹل ڈرائنگیں کوئی 20 سے 25 ہزار روپے میں بن جاتی ہیں. اور یہ 20 سے 25 ہزار روپیہ آپ کو کئی لاکھ روپے بچاتا ہے. اگر آپ نے الیکٹریکل اور پلمبنگ کی ڈرائنگ بنائی ہوئی ہے، کل کو 5 سال بعد 10 سال بعد آپ کو کوئی پائپ بند ہو جاتا ہے تو آپ ڈرائنگ سے دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے یہاں سے ہم نے پائپ گزارے ہوئے ہیں. دوسری جو سب سے اہم بات ہے، اکثر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ الیکٹریشین کام کر جاتے ہیں، بعد میں لوگ الیکٹریشین کو گالیاں نکالتے ہیں، جی پنکھے کا پوائنٹ یہاں دینا چاہیے تھا، یہ لائٹ کا پوائنٹ یہاں دینا چاہیے تھا. اگر آپ نے ڈرائنگ بنائی ہو، آپ پہلے خود اسٹڈی کریں کہ ہم یہ پوائنٹ کہاں کہاں آتے ہیں. اگر آپ نے پہلے ہی ڈرائنگ بنائی ہوگی تو آپ نقصان سے بچ جائیں گے. اور تیسری جو سب سے اہم غلطی ہے وہ ہم کرتے کیا ہیں، ٹھیکیدار ڈھونڈنے میں. سب سے جو میں نے میری آبزرویشن کے مطابق جو سب سے ہم اہم غلطی کرتے ہیں وہ ٹھیکیدار کو ڈھونڈنے میں غلطی کرتے ہیں، ٹھیکیدار کی سلیکشن میں غلطی کرتے ہیں. ہمارا سسٹم کیا چلا ہوا ہے، ہر بندہ آج کل ٹھیکیداروں کو گالیاں نکالتے ہیں، جو کہتے ہیں یہ ٹھیکیدار ہمیں اچھا نہیں مل رہا کیونکہ ہمارا روزمرہ کا کام ہے. ادھر انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے، لوگ ہمارے پاس آتے ہیں. اب ایک ٹھیکیدار نے آپ کو 300 روپے ریٹ دیا ہے، ایک ٹھیکیدار نے آپ کو 200 روپے ریٹ دیا ہے پر اسکوائر فٹ، آپ 150 والے سے کام کروائیں گے. اب ہوتا کیا ہے، وہ ہمارا بندہ آپ سے ٹھیکہ تو لے لے گا لیکن بعد میں کام ادھورا چھوڑ کے وہ بھاگ جائے گا. اس لیے دوسرا میرا ایک ایڈوائس ہے جو میں نے آبزرو کی ہے، اگر آپ کے گھر پہ 50 لاکھ روپے خرچہ آ رہا ہے، صرف 50 ہزار روپیہ آپ ان ٹھیکیدار مزدوروں کی خدمت کے لیے رکھیں، انہیں کھانا دیں، انہیں چائے دیں، ان کی خدمت کریں. میں 100% یہ کہتا ہوں یہ 50 ہزار روپے آپ کا کئی لاکھ روپے بچائے گا. پھر کبھی بھی مزدور بنا ہوا مسالہ چھوڑ کے کبھی نہیں جائے گا، کبھی بھی کالم میں کہ گریڈ کی جگہ اینٹیں نہیں پھینکے گا، کبھی بھی آپ کا 2 نمبر مٹیریل نہیں لگائے گا، کبھی بھی 2 نمبر اینٹ نہیں لگائے گا، نیت سے کام کرے گا، اوور ٹائم بھی لگائے گا. اس لیے میں اکثر کہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں جی پتہ نہیں یہ ٹھیکیدار کیا کما جاتے ہیں. آپ اپنے گلی محلے میں دیکھ لیں، یہ جتنے بھی ٹھیکیدار ہیں جو 3 مرلہ 5 مرلہ چنائیوں کے ٹھیکے لیتے ہیں، آپ نے پوری زندگی نے امیر ہوتا نہیں دیکھیں گے کیونکہ انہیں بچتا ہی کچھ نہیں، انہیں وہ بچتا ہے جو یہ ہاتھ سے کام کر لیتے ہیں. اس لیے ٹھیکیدار کا چناؤ بڑے دھیان سے کریں اور ٹھیکیدار کو پے کرنا دینا سیکھیں تاکہ آپ کی بچت ہو سکے اور کبھی بھی ٹھیکیدار پھر کام چھوڑ کے بھاگے گا نہیں. خوش رہیں، مسکراتے رہیں، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ.